حديث النور والصدق هو الداعي إلى الحق يجمعه البخاري ويهديه إلى المرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين روایت ہرقل میں ایک لفظ گزرا ہے سجال سجال کے سلسلے میں تین باتیں بیان کی جاتی ہے سجال اس کے معنی آتے ہیں پانی سے بھری ہوئی ڈول ڈول میں اگر پانی بھر دیا جاوے تو پانی سے بھری ہوئی ڈول کو سجال کہا جاتا ہے اب یہ سجال یہ ہے کیا تو ایک قول یہ ہے کہ سجالن یہ سجلن کا اس کا واحد ہے اور سجالن یہ اس کی جمع ہے بعض حضرات نے کہا کہ سجالن یہ اس میں جمع ہے جمع نہیں اور ایک قول یہ ہے کہ سجالن یہ مصدر ہے سجل یسجل سجلن و سجالن دو مصدر آتے ہیں اس میں سے البتہ راجح قول یہ ہے کہ سجال کو سجل کی جمع قرار دیا جائے اسی کو قول راجح قرار دیا گیا ہے تو روایت ہرقل میں بیان کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اس نے ابو سفیان سے سوالات کیے اور ابو سفیان نے اس کے سوالات کے جوابات دیے ان سوالات کے ذیل میں اس نے سوال کیا تھا آخر میں وَسَأَلْتُكَ أَيَزِيدُونَ أَمْ يَنْقُصُونَ فَذَكَرْتَ أَنَّهُمْ يَزِيدُونَ وَكَذَلِكَ أَمْرُ الْإِيمَانِ حَتَّى يَتِمَّ کہ ایمان کا معاملہ ایسا ہی ہے بعض حضرات نے اس کو پڑھا ہے وَكَذَلِكَ أَمْرُ الْإِيمَانِ حِينَ يَتِمَّ حِينَ يَتِمُّ حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں حِينَ يَتِمُّ یہ صحیح ہے تو روایتوں میں دونوں لفظ آئے ہیں حِينَ کا بھی لفظ آیا ہے اور حَتَّى کا بھی لفظ آیا ہے وَكَذَلِكَ أَمْرُ الْإِيمَانِ حَتَّى يَتِمَّ اگر حَتَّى پڑھیں گے تو يَتِمَّ پر نصب آئے گا امام فرہ فرمایا کرتے تھے کہ حَتَّى کلمت حَتَّى حَيَّرَتْنِي کلمہ حَتَّى نے مجھے حیرانی میں مبتلا کیا کہا یہ حرف جار میں بھی آتا ہے حروف ناصبہ علی المضارع میں بھی آتا ہے حروف عاطفہ میں بھی آتا ہے کہا اس کی اصل کیا ہے میں اسے سمجھ نہیں سکا ہمارے استاد مولانا زاہی صاحب کہتے تھے کہ فرہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ حتیٰ یہ چوچو کا مربع ہے حتیٰ یہ کیا ہے چوچو کا مربع ہے کہیں بھی آتا ہے اور کچھ بھی عمل کرنا کیا کر دیتا ہے شروع کر دیتا ہے کبھی جار بن جاتا ہے کبھی ناصب بن جاتا ہے کبھی حرف عطف بن جاتا ہے تو کہا سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ اس کا میں کیا کروں اسی لیے انہوں نے اصل میں انہوں نے کہا تھا نفحۃ العرب میں ہے انہوں نے کہا تھا اموت وفی قلبی حتی اموت وفی قلبی حتی کہ میں مر جاؤں گا مگر حتی کے سلسلے میں دغدغہ میرے قلب میں باقی رہے گا تو اسی کا وہ ترجمہ کرتے تھے کہ حتی یہ چوچو کا مربع ہے تو حتی یتیم اور اگر اس کو حینہ پڑھیں گے تو اس صورت میں پڑھیں گے وَكَذَلِكَ أَمْرُ الْإِيمَانِ حِينَ يَتِمُّ اس لیے کہ پھر حتی نہیں ہے تو یہاں لہذا یتیمو فعل مضارع عامل ناصب اور عامل جازم سے خالی ہوگا تو حالت رفع میں ہوگا وَكَذَلِكَ أَمْرُ الْإِيمَانِ حَتَّى يَتِمُّ اسی طریقے سے ایمان کا معاملہ ہے حَتَّى يَتِمُّ یہاں تک کہ ایمان تام ہو جاوے کیا مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان جب مکمل ہو جاتا ہے تو مکمل ہونے کے بعد ایمان سے پھرنے کا کوئی امکان نہیں لیکن ایمان کامل کا دل میں سرایت کرنا یہ ضروری ہے اور اگر ایمان کمزور ہوتا ہے تو ایمان کی کمزوری یہ انسان کے لیے باعث ہلاکت ہوا کرتی ہے کہ وہ حالات کا مقابلہ نہیں کر پاتا ہے اور پھر موقع پا کر کبھی فسق و فجور کا شکار ہو جاتا ہے کبھی نفاق کا شکار ہو جاتا ہے اور کبھی کفر کے دلدل میں کیا ہو جاتا ہے پھنس جاتا ہے وَسَأَلْتُكَ أَيَرْتَدُّ أَحَدٌ سَخْطَةً لِدِينِهِ بَعْدَ أَنْ يَدْخُلَ فِيهِ اور میں نے تجھ سے سوال کیا أَيَرْتَدُّ أَحَدٌ کہ کیا ان میں سے ان کے دین سے ناراض ہو کر کوئی مرتد ہوتا ہے اس میں داخل ہو جانے کے بعد
कि इस्लाम में दाखिल होने के बाद क्या कोई इर्तेदाद का शिकार होता है? फ़ज़कर्त अल्लाह, तो तूने कहा नहीं। وَكَذَلِكَ الْإِيمَانُ حِينَ تُخَالِطُ بَشَاشَتُهُ الْقُلُوبَ وَكَذَلِكَ الْإِيمَانُ حِينَ تُخَالِطُ بَشَاشَتُهُ الْقُلُوبَ कहा ईमान का मामला ऐसा ही होता है जब वो दिल के नहा खाने में सरायत कर जाता है। तो खालितु हालत युखालितु मुखालतन के माने तो आते हैं मिल जाना, मिक्स होना। इसीलिए अपनी जबान में मिक्सर को भी खलाता कहते हैं, इसलिए कि वो चीजों को क्या करता है, मिला देता है, मिक्स करता है। जिसको हम जूस मशीन कहते हैं, मशीन जो होता है जिससे जूस वगैरह बनाते हैं, उसको खलाता है, इसी से बनता है बशाशा। इसके सिलसिले में बयान किया जाता है, बाद ने कहा कि बश यबुशु बाबे नसायन शुरू से, और बाद ने कहा बाबे फतह यफ्तहु से बशह यशबहु, और इसको रुबाई पढ़ा जाता है बश बश युबश बिशु मुबश बशतन फअललतुन के वजन पर। तीनों सूरत में इसका माना आता है, बशाशत के माने आते हैं इत्मीनान के। तो फरमाते हैं कि यहां पर क्या माना होगा, वकदालिक अलईमान हीन तुहालित बशाशतुहु, इसी तरीके से ईमान का मामला है कि जब दिल में वो सरायत कर जावे। तो फरमाते हैं इसका मतलब यहां पर ये होगा कि आदमी दिल ईमान पर मुंशरह हो जाए। अफमन शरह अल्लाह सदरहु लिलइस्लाम फहुवा अला नूरिन का उसी की तरफ इशारा है। कहा उसे जब शरह सदर हो जावे और उसका दिल ईमान पर मुतमईन हो जावे, तो फरमाते हैं दुनिया की कोई ताकत उसके ईमान को उसके दिल से निकाल सकती नहीं। इसी को शायर भी मुख्तलिफ अंदाज में कहता है, वहवल अहिब्बतु मिन्हु फी सौदाइहि, मुतरबी कहता है अज़लुल आवाज़िरि हौल क़ल्बि यत्तारिहि वहवल अहिब्बतु मिन्हु फी सौदाइहि, के वहवल अहिब्बतु दोस्तों की मोहब्बत मिन्हु फी सौदाइहि, सौदाए क़ल्ब में जागुजी हो गई, यानी दिल के नहा खाने में ऐसी बैठ जाए। सौदाए क़ल्ब कहते हैं दिल का बिल्कुल आखिरी सिरा, उसकी गहराई में। तो कहा कि जब वहां पर जाकर बैठ जाती है तो फिर कोई कितनी बुराई बयान करे, कोई कितना ही उसके बारे में कुछ कहे, तो मुतनब्बी कहता है कि उससे कोई फर्क पड़ता नहीं। इसलिए कि मुतनब्बी ये किसी की तारीफ करता था तो उसको सातवें आसमान से भी ऊपर चढ़ा देता था, और जब किसी की मजम्मत करने पर आता था तो उसको तहत सरा से भी नीचे भेज देता था। वह उम्मुहु तुर्तुब्बा में उसके बेचारे की काफूर की हालत खराब कर दिया उसने। बहरहाल तो सैफुद्दौला की तारीफ करते करते पता नहीं उसको कहां से कहां पहुंचा देता है, और काफूर के साथ मगजमारी हो गई तो भी काफूर को बेचारे को कहीं का उसने रखा नहीं। यहां पर मैंने वो कहता है लिकल ईमान हीन तुहादितु बशाशतुहुल कुलूब का, इसी तरीके से ईमान जब वो दिल के नहाखाने में पेवस्त हो जाता है, का ईमान जब पेवस्त हो जाता है तो फिर उसके बाद उसके निकालने का दुनिया में। इसीलिए हम देखते हैं कि इस्लाम की 1450 साल तारीख इस बात पर शाहिद याद रहे कि मुसलमानों पर बहुत हालात आए, मगर हर जमाने में मुसलमानों की एक जमात ला तज़ाल तौइफतु मिन उम्मती मंसूरीन अलल हक ला यदुरुहुम मन खज़लहुम। इमाम इब्न माजा ने अपनी किताब में पहली ही रिवायत, पहले ही बाब में किताब सुन्ना में इस रिवायत को बयान किया है कि मेरी उम्मत की एक जमात हमेशा ऐसी रहेगी जिसकी अल्लाह मदद करता रहेगा, मंसूरीन अलल हक, हक पर जमी रहेगी, ला यदुरुहुम मन खज़लहुम, कोई उन्हें जर्रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। वो अपनी इज्जत को कुर्बान करने के लिए, अपने माल को कुर्बान करने के लिए, अपना सब कुछ लुटाने के लिए तैयार होंगे। ये हमेशा ऐसी जमात अल्लाह रब्बुल इज्जत हर जमाने में भेजता रहता है। इसीलिए हमारे मौरखीन कहते हैं कि किसी भी दीन की हिफाजत के लिए रिजालुल्लाह और किताबुल्लाह दोनों का महफूज होना जरूरी है। अल्लाह ने इस दीन के साथ ये करम फरमाया कि किताबुल्लाह को भी महफूज किया, और उस किताबुल्लाह को समझने के लिए हर जमाने में रिजालुल्लाह को भी खड़ा किया जो उस जमाने के एतबार से दीन की हिफाजत करते रहे। हजरत मौलाना अली मियां नदवी मुफक्किर इस्लाम नवरल्लाह मरकदहू ने, आपने खासतौर पर वो किताब तारीख दावत व अजीमत, उस किताब में उसके मुकदमे में बड़ा शानदार लिखा इस सिलसिले में कि किस तरीके से इस्लाम पर हमले हुए और कौन से ज़माने में, किस सदी में, किस तरह के लोगों ने इस्लाम की हिफाजत में बड़ा अहम रोल अदा किया। हमारे दौरे के तलबा को आपकी इस किताब का ज़रूर मुताला करना चाहिए। तारीख़ दावत व अजीमत उर्दू में भी है और अरबी में भी है। तो फरमाते हैं कि वकदालिक अलईमान हीन तुखालित बशाशतुहुल कुलूब वसअल्तुका हल यगदिरु फ़ज़कर्त अल्लाह,
اور میں نے تم سے سوال کیا کہ کیا وہ دھوکہ دیتے ہیں؟ تو آپ نے کہا نہیں. وَكَذَلِكَ الرُّسُلُ لَا تَغْدِيرُ, اسی طریقے سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام لا تغدیرو, یہ دھوکہ دہی سے کام نہیں لیتے. الرُّسُلُ چونکہ جمع مکسر ہے اور جمع مکسر یہ واحد مؤنث کے حکم میں ہوتا ہے, اس لیے لا تغدیرو لائے یہاں پر واحد مؤنث کے حکم میں ہونے کی وجہ سے. واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے فعل مضارے کا. وَكَذَلِكَ الرُّسُلُ لَا تَغْدِيرُ, اسی طریقے سے رسول یہ غدر نہیں کرتے, یعنی رسول یہ دھوکہ نہیں دیتے. وَسَأَلْتُكَ بِمَا يَأْمُرُكُمْ, اور میں نے تجھ سے سوال کیا, بِمَا يَأْمُرُكُمْ, کہ وہ تمہیں کس چیز کا حکم دیتے ہیں. فَذَكَرْتَ أَنَّهُ يَأْمُرُكُمْ أَن تَعْبُدُوا اللَّهَ, تو تم نے کہا کہ وہ تمہیں حکم دیتے ہیں, أَن تَعْبُدُوا اللَّهَ, کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اور اس کے ساتھ ذرہ برابر بھی کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ ویسے تو شرک کی بہت ساری قسمیں بیان کی جاتی ہے, مگر بنیادی طور پر شرک کی چار قسمیں ہیں. ایک ہوتی ہے شرک فی الذات, دوسرا ہوتا ہے شرک فی الصفات, اور تیسرا ہوتا ہے شرک فی العبادہ, اور چوتھا ہوتا ہے شرک فی الطاعہ. فرماتے ہیں شرک فی الذات کہتے ہیں اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرا دینا, جیسے مجوسی, ان کے یہاں پر خیر کا خالق کوئی اور ہوتا ہے اور شر کا خالق کوئی اور ہوتا ہے. وہ خالق خیر یزدان کو خالق خیر مانتے ہیں اور اہرمن کو خالق شر مانتے ہیں, کہ اس نے شر کو پیدا کیا, یعنی اہرمن یہ شر کو پیدا کرنے والا اور یزدان یہ خیر کو پیدا کرنے والا. تو یہ ہے شرک فی الذات, اللہ کی ذات میں شریک ٹھہرانا, کہ شر اور خیر کے خالق ہی کو الگ تسلیم کر لیا, دو الگ الگ ذات مان لیا. جیسے ہمارے یہ ہندو لوگ, ان کے یہاں پر بھی اس طرح کے عقیدے پائے جاتے ہیں کہ وہ روزی کا مالک الگ ہے. جیسے یہ لوگ اپنی دیوالی کے اندر میں وہ لگاتے ہیں, دیے جلاتے ہیں, تو کہتے ہیں کہ اس کو دیکھ کے لکشمی گھر پہ آتی ہے روزی دینے کے لیے, اگر دیا نہیں جلائے تو لکشمی کو گھر دکھے گا نہیں, تو لکشمی گھر پر آئے گی نہیں, لہذا روزی میں کال پڑ جائے گا. اسی طریقے سے دوسرا ہوتا ہے شرک فی الصفات, اللہ کی صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانا, اللہ کے ساتھ صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانا. اللہ کے ساتھ صفات میں شریک ٹھہرانے کا مطلب کیا ہے, یعنی اللہ کی کسی صفت میں, جیسے یہ جو لکشمی ہے, لکشمی والا جو ہے یہ شرک فی الصفات ہے, یہ پھر شرک فی ذات میں نہیں آئے گا, کیونکہ وہ تو شر اور ہر خیر کے دو الگ الگ معبود مان لیے, شر اور خیر کے دو الگ الگ معبود. لیکن انہوں نے صرف روزی کی, یعنی روزی کو پیدا نہیں کرتی بلکہ وہ روزی کو تقسیم کرتی ہے, تو یہ ہے شرک فی صفات. یہ کیا ہے؟ شرک فی صفات. اسی طریقے سے یہ لوگ بارش کا معبود الگ مانتے ہیں, طرح طرح کے معبود ہوتے ہیں ان کے, اتنے معبود ہوتے ہیں خود ان کو ہی پتا نہیں کتنے معبود ہیں. ایسے بس اللہ ہی ہدایت دے وے انسانوں کو, اللہ ہی ہماری حفاظت فرمائی, آئندہ بھی حفاظت فرمائے. ایسی بے حیا اور بے شرم قسم کی قوم ہے کہ انسان کی شرمگاہ کی بھی یہ لوگ پرستش کرتے ہیں. ان کا ایک فرقہ ہے مستقل, ان کے وہ جو سادھو ہوتے ہیں بالکل ننگ دھڑنگ ہوتے ہیں. وہ ایک مرتبہ ہم ادھر سفر میں جا رہے تھے, وہ پورا ننگ دھڑنگ راستے میں اور آگے پیچھے عورتیں اور سب اس کے, تو ہمارے بچے چھوٹے چھوٹے, بولے اس کو کیا ہو گیا ہے؟ میں بولا اس کو کچھ نہیں, وہ اس کے آگے پیچھے ان کو کیا ہو گیا وہ سوال ہے. انسان اب اس کو کیا سمجھتے ہیں وہ کہ بہت اونچے مقام پہ پہنچ گئے حضرت, اس لیے اب حضرت کو کپڑے پہننے کی بھی ضرورت نہیں. اچھا اتنی بے شرم اور بے حیا, بے شرمی بے حیائی کہ شرمگاہ کے اوپر عورت اس پر دودھ اور پانی ڈال دی اور پھر اس کو پیتے. الحمدللہ الذی ہدانا لدین الاسلامی وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. بولے کیوں؟ بولے اس کی وجہ سے تو پیدا ہوئے. بولے یعنی انسان کی بے حیائی بھی کوئی حد, اسی کو کہتے ہیں ختم اللہ علی قلوبہم, جب اللہ کو چھوڑتا ہے. نسوا اللہ فانساہم انفسہم, انہوں نے اللہ کو بلائے تو اللہ نے ان کو ان کی ذات بھی فراموش کروا دی کہ خود اپنی حقیقت کو بھی سمجھنے کو تیار نہیں. کل ہی میں نیوز میں پڑھ رہا تھا کہ ہندوستان میں 10 عجیب و غریب قسم کے حیرت انگیز مندر, تو ایک مندر اس میں سچن تینڈولکر کی عبادت کر رہے ہیں, ایک مندر ہے اس میں امیتابھ بچن کی عبادت کر رہے ہیں, ایک مندر ہے ابھی تک تو ہم سنتے تھے کہ مرد کی عورت کی شرمگاہ کی عبادت کر. تو اس لیے حیرت انگیز دنیا میں کیسے کیسے لوگ پائے جاتے ہیں. وللہ فی خلقہ عجائب غرائب اور پتہ نہیں کیا کیا ایبو. تو اس کو کہتے ہیں شرک فی الصفات. اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ سب عجائب اور غرائب سے الگ ہٹ کر دوسرے کوئی ایبو ہے, جس کے لیے کوئی لفظ بھی نہیں ہے کہ کون سا ایبو بنایا جاوے اس کو. اس کو کہتے ہیں شرک فی الصفات. اور تیسرا ہوتا ہے شرک فی العبادہ.
اللہ کے ساتھ عبادت میں کسی کو شریک ٹھہرانا. جیسے کفار مکہ کہتے تھے کہ ہم ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ لیقربونا الی اللہ زلفا, تاکہ یہ اللہ کے قریب ہم کو لے جائے. اسی طریقے سے یہ لوگ بھی بتوں کی جو عبادت کرتے ہیں اس پر جو چڑھاوے چڑھاتے ہیں, جیسے ابھی ان کا سیزن چل رہا ہے وہ گنیش کا, ہاتھ سے بڑا سا گنیش بناتے ہیں اور اس کا فلسفہ بھی بہت بھاری بیان کرتے ہیں. کہا کہ وہ رام گھر سے باہر گیا ہوا تھا اور کون شیو پتہ نہیں کون, وہ باہر گیا تھا اور وہ آیا اور اس نے اپنی عورت کو نہاتے ہوئے یا اس کو گھر میں نہیں پایا تو اس کو کیا ہوا, تو اس کو مار دیا, اسی گردن اڑ گئی ملی نہیں, تو گیا اور ہاتھی کو لے کے اور ہاتھی کی گردن اس کو ڈال دی. ابھی انسان بیوقوف کو بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ بھائی اتنے چھوٹے سے انسان میں اتنا بڑا ہاتھی کا سر کیسے جائے گا, وہ خود ہی پورا اندر چلا جائے گا. لیکن بس ہے, چل رہا ہے. انا وجدنا آباءنا کذلک یفعلون, بنا دیا اور پھر اس کے بعد اسی کی کیا کر رہے ہیں, عبادت کر رہے ہیں. اس کے سامنے عجیب عجیب کوئی بڑا گنیش بناتا ہے, کوئی چھوٹا بناتا ہے, خود ہی ہاتھ سے بناتے, خود ہی عبادت کر دے اور پھر خود ہی جا کے پھینک بھی دیتے, خود ہی جا کے کر دے پھینک دیتے. تو کسی عرب نے کیا کیا, یہ جو پھینکتے ہیں یہ سب ویڈیو جمع کی اور جمع کرنے کے بعد کہا کہ یہ لوگ ہندو لوگ اپنے معبود سے ناراض ہو گئے تو اپنے اٹھا اٹھا کے ندیوں میں پھینک رہے ہیں. تو اس نے میرے کو بھیجا, بولے حقیقت و ہادہ, ماں حقیقت و ہادہ, اس کی حقیقت کیا ہے؟ کویت کے ہمارے ایک دوست نے تو کہا کہ یہ کا صحیح ہے کہ انہوں نے اپنے معبود پھینک دیا اور اسلام میں داخل ہو. میں نے کہا اتنے سیدھے یہ ہوتے تو دیکھنا کیا تھا. میں نے کہا شیخ ہذا لیس الامر کذلک, ایسا نہیں ہے جیسا اس میں قصہ بیان کیا جا رہا ہے. یہ ان لہم عیدا, ان کے لیے کیا ہوتی ہے؟ عید ہوتی ہے. وہ فی ھذا العید انہم یصنعون بایدیہم ھذا الصنم ثم یلقونه فی البحر بعد اسبوع او اسبوعین, ایک آدھ ہفتے دس دن کے بعد ان کے عبادت سے ان کا پیٹ بھر جاتا ہے. میں نے کہا تو پھر جا کے اس کو کیا کرتے ہیں؟ یہ پھینک دیتے کہ چلو اب دوسرا نیا کیا کریں گے, بنائیں گے. تو کئی بیچ میں ایک دو مہینے پہلے یہ لاک ڈاؤن میں فرصت میں بیٹھے ہوں گے لوگ, تو کسی نے بنایا سارے جمع کیے پھینکنے والے اور ایک ویڈیو بنائی اور کہا کہ ہندوستان میں یہ لوگ اپنے معبود سے ناراض ہو گئے اور انہوں نے ندیوں میں پھینک دیا اور اب یہ اسلام میں کیا ہو رہے ہیں؟ داخل ہو رہے ہیں. لوگوں کو بھی بیٹھے بیٹھے کوئی فرصت ہوتی نہیں ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ شرک فی العبادہ. یہ کیا ہے؟ شرک فی العبادہ. اور تیسرا ہوتا ہے شرک فی الطاعہ. چوتھا ہوتا ہے شرک فی الطاعہ, اطاعت میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. کیا مطلب اس کا؟ کہ اطاعت اللہ کی ہونی چاہیے, لیکن یہود و نصارہ نے کیا کیا؟ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ. یہ شرک فی الطاعہ, کہ وہ ان کے علماء جو کہتے ہیں اسی پر وہ عمل کرتے ہیں. اسی کو لے کر غیر مقلدین اچھلنا کودنا شروع کر دیتے ہیں. کہا کہ دیکھو تم بھی ائمہ اربعہ کو مت مانو. ہاں کیوں نہیں مانے؟ کہا دیکھو قرآن نہ کہتا ہے. کیا کہتا ہے قرآن؟ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا. اللہ کو معلوم تھا کہ 15ویں صدی میں یہ شر انگیز فتنہ پیدا ہونے والا ہے, تو اللہ نے پہلے ہی اللہ نے جو الفاظ استعمال کیے وہ بھی دیکھنے جیسے. اتخذوا احبارهم ورهبانهم, اللہ نے ایسے نہیں کہا اتخذوا علماءهم یا اتخذوا ائمتهم, لیکن احبار اور روحبان کے لفظ استعمال کیے جو خاص طور پر یہود و نصارہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں. احبار عالم یہود کو کہتے ہیں اور روحبان یہ عابد اور عالم نصارہ کو کہا جاتا ہے. تو جو خاص تھے اسی کو اللہ نے لیا. جنرل علماء کا لفظ نہیں لائے, ائمہ کا لفظ نہیں لائے, ورنہ ان کو تو اور مزے پڑ جاتے تھے. تو یہاں پر دیکھنے جیسی بات ہے کہ دونوں میں فرق ہے. ایک ہے تقلید ائمہ اور ایک ہے ان کا اپنے احبار اور روحبان کی باتوں کو ماننا. دونوں میں کیا فرق ہے؟ کہ ہم نے جن ائمہ کی باتوں کو مانا ہے اور عمل کیا ہے وہ بدلیل شرعی, دلیل شرعی کی بنیاد پر. کہ ان ائمہ اور علماء کے بعد جو علماء آئے ان علماء نے ان ائمہ کی باتوں اور ان کے احکام اور استنباط کیے ہوئے مسائل کو کتاب و سنت کی کسوٹی پر پرکھا اور پھر اس میں جو صحیح تھا اس کے بارے میں کہا کہ یہ راجح اور یہ مرجوع ہے. تو وہ عمل اس امام کی اتباع نہیں کی جا رہی ہے, اس امام کی تقلید کی جا رہی ہے. اور تقلید کا مطلب اسی لیے کہتے ہیں کہ عالم کے لیے دلیل کے ساتھ مسئلے اور حکم کا جاننا ضروری ہے. عامی کو چونکہ وہ سمجھ میں نہیں آئے گی, لہذا جن علماء نے انہیں مان لیا ہے وہ ان کی پیروی کرتے ہوئے اسے تسلیم کرے, اسے کیا کر سکتا ہے؟ تو یہ دونوں میں کیا ہے؟ فرق ہے. تو اس لیے اس کو شرک فی طاعہ نہیں کہا جا سکتا ہے. یہ شرک فی طاعہ نہیں, بلکہ یہ تو اطاعت کے صحیح طریقے تک پہنچنے کا سب سے اہم اور بنیادی طریقہ ہے. کیوں؟ کہ ہر آدمی میں یہ صلاحیت نہیں,
حضور نے فرمایا خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, اور یہ ہمارے ائمہ اربعہ جنہیں اللہ نے تلقی بالقبول نصیب فرمائی یہ انہی تین قرون سے تعلق رکھتے ہیں. اسی لیے یہاں پر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ صحابہ کی تقلید کیوں نہیں اور ان کی تقلید کیوں, ایک سوال پیدا ہوتا ہے نا. یہ غیر مقلدین اچھل کود کر بیان بھی کرتے ہیں کہ صحابہ کی تقلید کیوں نہیں, ان کی کیوں تقلید. صحابہ کے بارے میں کیا کہا گیا, اصحاب النجوم فبأيهم اهتديتم اهتديت. اگر صحابہ کی تقلید کرنا ڈائریکٹ شروع کر دیا جاتا تو اس صورت میں جب آدمی کسی دوسرے صحابی کی بات کو لیتا اور اس صحابی کو نہیں لیتا تو نقد کرنے میں ان کی شخصیت پر بھی کبھی حرف کر سکتا تھا, جیسا کہ شوافع امام ابو حنیفہ پر اور احناف شوافع میں امام شافعی پر کبھی کبھی سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں. تو اللہ نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ صحابہ کو ان چیزوں سے محفوظ رکھا اور صحابہ کے تلامذہ یا ان کے تلامذہ کے تلامذہ سے یہ خدمت لی, تاکہ اگر ان پر کوئی نقد بھی کیا جاوے تو اس صورت میں کوئی گناہ لازم نہ آئے, ایسا سخت گناہ لازم نہ آئے جو صحابہ پر نقد کرنے سے لازم آتا تھا. کیونکہ صحابہ پر جرح جائز نہیں ہے, الصحابۃ کلہم عدول. صحابہ پر آپ ان کے بارے میں بولنا تو بہت دور کی بات, آپ ان کے بارے میں غلط سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا فرمایا حضور نے, حب الانصار علامۃ الایمان. آگے آ رہا ہے کہ انصار سے محبت کرنا یہ ایمان کی علامت ہے, تو وہاں پر بعض حضرات نے کہا ای حب الصحابۃ من علامۃ الایمان, کہ جب انصار جو مہاجر کے مقابلے میں مفضول ہے تو مہاجر بدرج اولا اس میں آ گئے اور ان کے علاوہ دوسرے بھی اس میں کیا ہو گئے, شامل ہو گئے. تو صحابہ کے اوپر آدمی جان انجان میں بھی نقد نہ کرے, اللہ رب العزت اس لیے محفوظ کیا. البتہ اللہ نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فقہ یہ پہلے بہت سارے صحابہ میں چلی, حضرات خلفاء راشدین, اس کے بعد دیگر عشر مبشرہ, اور پھر اس کے بعد صغار صحابہ. ان صغار صحابہ میں حضرت عبداللہ بن عباس, عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن مسعود. اسی لیے کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر کی فقہ در حقیقت فقہ مالکی ہے, حضرت عبداللہ بن عباس کی فقہ در حقیقت فقہ شافعی ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود کی فقہ در حقیقت فقہ حنفی ہے, اور امام احمد ابن حنبل کی جو فقہ ہے یہ فقہ عبداللہ بن زبیر سے ملتی جلتی ہے. تو یہ ابادل اربعہ جو ہے انہی کی فقہ ہے حقیقت میں, اس لیے کہ جا کر انہی لوگوں کے انہی تلامذہ سے انہی سے جا کر ملتی ہے, مگر اللہ نے ان لوگوں کو محفوظ رکھنے کے لیے ان کے تلامذہ یا تلامذہ کے تلامذہ سے یہ خدمت کیا لی ہے. اب ان چار ائمہ کو تلقی بالقبول حاصل ہو گئی ہے, لہذا ان کے علاوہ کسی اور کہاں کوئی بہت بڑا محدث ہے, خود اس کا بہت وسیع مطالعہ ہے, تو وہ اپنی کوئی رائے دلائل کی روشنی میں اختیار کرے تو اسے اختیار ہے, ورنہ عامت الناس کے لیے چوتھی صدی سے لے کر آج تک کے 1000 سال سے امت کے اہل سنت والجماعت کا اجماع ہے کہ التقلید واجب شرعی, تقلید یہ واجب شرعی ہے. اسی لیے علامہ زاہد الکوثری, حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتری, حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ, حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ, ان لوگوں کے زمانے میں جب اس فتنے نے سر اٹھایا, عدم تقلید کے فتنے نے, تو اس زمانے میں ان لوگوں نے کہا کہ بھائی تقلید اسی میں ہمارے لیے سلامتی ہے. اتنے بڑے بڑے ائمہ نے تقلید کی, امام نووی جیسا آدمی تقلید کرتا ہے جو المجموع 70 جلدوں میں فقہ کی کتاب لکھتا ہے, لیکن ہے کیا وہ شافعی. امام ابن حجر اسقلانی تقلید کرتے ہیں, شافعی ہے. امام بدر الدین العینی تقلید کرتے ہیں, کیا ہے وہ, حنفی ہے. تو ایسے بڑے بڑے لوگوں نے, امام ابن تیمیہ خود حنبلی ہے, ابن القیم الجوزی خود حنبلی ہے, تو اتنے بڑے بڑے لوگوں نے جب تقلید کی تو ہم اور آپ کی شمار میں آتے ہیں جو خود سے اجتہاد کرنے کے ہو جائیں گے, بیٹھ جائیں گے. لہذا اس بنا پر اس کو شرک فی طاعہ نہیں کہا جا سکتا. شرک فی طاعہ کا مطلب کیا ہے کہ سامنے والی کی بات کو بغیر دلیل کے مطالبے کے آنکھ بند کر تسلیم کر لینا, ہمارے یہاں پر یہ چیز پائی جاتی نہیں, الحمدللہ. تو فرمایا وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا. وَيَنْهَاكُمْ عَنْ عِبَادَةِ الْأَوْثَانِ, اور وہ تمہیں بتوں کی عبادت سے روکتے ہیں. وَيَأْمُرُكُمْ بِالصَّلَاةِ, اور تمہیں نماز کا حکم دیتے ہیں. وَالصِّدْقِ وَالْعَفَافِ, اور سچائی کا اور پاک دامنی کا حکم دیتے ہیں. یہاں پر بعض حضرات نے الصدق کے بجائے الصدقتو کا لفظ استعمال کیا ہے. شیخ الاسلام بلقینی نے بھی کہا کہ الصدقتو, لیکن حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ بعد میں انہوں نے رجوع کر لیا تھا کہ بھئی یہ الصدق ہی ہے. اصل میں ان کا یہ کہنا تھا کہ عام طور پر قرآن کریم نے بھی صلاۃ کے ساتھ زکوٰۃ یا صدقے کو ذکر کیا ہے, اس لیے ہو سکتا ہے صدقہ ہو اور راوی کو وہم ہو گیا ہو,
لیکن حافظ ابن حجر عسقلانی اور امام بدرالدین العینی وغیرہ فرماتے ہیں کہ الصدق ہی ہے، الصدقتو جس جو لوگ مانتے ہیں انہیں وہم ہوا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بھائی یہ ہرقل بات کر رہا ہے، اللہ کے رسول کا کلام نہیں ہے. کس کا کلام ہے؟ ہرقل کا کلام ہے. اور جب ہرقل بات کر رہا ہے تو آپ اس کو قرآن کریم کے ساتھ جوڑ، کیونکہ وہ قرآن کا عالم نہیں تھا تو آپ اس کو قرآن کے ساتھ جوڑنے کی آپ کو ضرورت ہے نہیں. وہ اس نے سوال کیے اور انہوں نے جوابات دیے، اس جواب کے مطابق اس نے کہا وَأْمُرُكُمْ بِالصَّلَا، وہ تمہیں نماز کا حکم دیتے ہیں، وَالصِّدْقِ اور سچائی کا، وَالْعَفَافِ عَفَّ يَعُفَّ عَفَّاً، اس کے معنی آتے ہیں رکنا. تو عفاف اس میں بھی، چونکہ آدمی برائی سے اپنے آپ کو روکتا ہے اسی وجہ سے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ عفاف کہا جاتا ہے. فَإِن كَانَ مَا تَقُولُ حَقًّا، دیکھو اللہ رب العزت جب انسان کے دل میں سے حق کو قبول کرنے کا دائیا نہیں ہوتا ہے، جذبہ نہیں ہوتا ہے، تو اللہ کیسے اسے محروم رکھتا ہے؟ دیکھو وہ خود کیا کہہ رہا ہے، فَإِن كَانَ مَا تَقُولُ حَقًّا، بس اگر تم جس چیز کو کہہ رہے ہیں وہ حق ہے، یعنی ویسے ہی ہے جیسا کہ تم نے بیان کیا، فَسَيَمْلِكُ مَوْضِعَ قَدَمَيَّ هَاتَيْنِ، تو یہ شخص میں جہاں پر کھڑا ہوں اس پر بھی بادشاہت حاصل کر لیں گے، اس پر بھی حکمرانی حاصل کر لیں گے، اس کے بھی مالک بن جائیں گے. تو اس نے کہہ دیا کہ یہ ساری چیزیں جو تم نے بیان کی اگر ایسا ہی ہے تو پوری دنیا پر ان کی حکمرانی ہوگی، یہاں تک کہ میں بیت المقدس میں اس وقت ہوں. یہ اس زمانے میں بول رہا ہے جس زمانے میں ان کو عروج حاصل تھا. کیا حاصل تھا؟ جس زمانے میں یہ تصور نہیں کیا جا رہا تھا کہ ان کا زوال آئے گا. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے ابھی ابھی کس کو شکست دی تھی؟ اس زمانے کے سپر پاور فارس کو شکست دی تھی، اور شکست دینے کے بعد ہی وہ وہاں پر اپنی منت کو پورا کرنے کے لیے کیا کیا ہوا تھا، پہنچا ہوا تھا. تو اس لیے فرما رہے ہیں کہ وہ کہتا ہے فَسَيَمْلِكُ مَوْضِعَ قَدَمَيَّ هَاتَيْنِ، میرے ان دونوں پاؤں کے نیچے جو زمین ہے اس پر بھی ان کو حکمرانی حاصل ہوگی. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنے کانفیڈنس کے ساتھ اور اتنے اعتماد اور یقین کے ساتھ اس نے یہ بات کیوں کہی؟ تو فرماتے ہیں اس لیے کہ وہ اپنی مذہبی کتاب کا بہت بڑا عالم تھا. علماء نے لکھا ہے انہ عالم بکتابہ، وہ اپنی کتاب کا عالم تھا اور اس میں یہ تمام چیزوں کو بیان کیا گیا. اسی لیے ہمارے علماء نے ایک اور بحث چھیڑ دی. میں نے کہا نا یہ تو اندھی کی چندھی کرتے ہیں، کہا کہ یہ جو بیان کی گئی باتیں یہ علامات نبوت ہے یا دلائل نبوت ہے، یہ علامات نبوت ہے یا دلائل. تو حضرات متقدمین کہتے ہیں یہ علامات نبوت ہے. امام مازنی فرماتے ہیں، اسی طریقے سے بلقینی فرماتے ہیں، ابن حجر فرماتے ہیں، بدر الدین العینی فرماتے ہیں، سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ علامات نبوت ہے، دلائل نبوت نہیں. اور پھر اس کے بعد فرق کرتے ہیں امام بدر الدین العینی کہ علامات میں اور دلائل میں کیا فرق ہے. تو فرماتے ہیں کہ علامات اس کو کہا جاتا ہے جس کا تعلق، جس کو بیان کرنے یا جاننے کا تعلق کسی اور سے ہو، اور دلائل اس کو کہا جاتا ہے کہ جو شخص نبوت کا دعویٰ کرے وہ خود اسے ثابت کرے، تو اسے دلائل کہا جاتا ہے. جس کا دوسرا نام معجزات ہے، جس کا دوسرا نام کیا ہے؟ معجزات. لہذا اس بنا پر فرماتے ہیں کہ یہ علامتیں چونکہ ان کتب سابقہ میں ذکر کی گئی تھی، اسی کی روشنی میں اس نے اس کے بارے میں پوچھا اور اس نے یقین کر لیا کہ اگر یہ تمام علامتیں ان میں پائی جا رہی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خاتم الانبیاء والمرسلین ہے. تو اس نے آپ کو خاتم الانبیاء والمرسلین تسلیم، اس لیے آگے وہ بیان بھی کرے گا، بھی وہ کہے گا کہ مجھے تو ایسا تھا کہ یہ بنی اسرائیل میں سے آئیں گے آخری نبی، لیکن یہ بنو اسماعیل میں سے کیسے آ گئے؟ حالانکہ ان کی کتابوں میں بنو اسماعیل ہی میں سے آخری نبی کا آنا تھا. اس کا آگے بیان آ رہا ہے. تو فرماتے ہیں اس نے کہا فَسَيَمْلِكُ مَوْضِعَ قَدَمَيَّ هَاتَيْنِ، لیکن متاخرین فرماتے ہیں کہ اس کو دلائل نبوت بھی کہا جا سکتا ہے اور علامات نبوت بھی کہا جا سکتا ہے، دونوں کہا جا سکتا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ متقدمین جو بات بیان کرتے ہیں دلائل اور علامات کے سلسلے میں کہ اس سے تعلق ہو اور اس سے تعلق ہو، کہا ایسا نہیں. کسی بھی چیز کے ثبوت کے لیے یقینی طور پر کسی چیز کا جاننا یہ دلیل ہے. متاخرین فرماتے ہیں، حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی وغیرہ بھی فرماتے ہیں کہ کسی بھی چیز کے ثبوت کے لیے
قطعی دلیل کا جاننا یہ علامت اور دلیل ہے. اب اس نے پورے وصول کے ساتھ وہ کہہ رہا ہے فَسَيَمْلِكُ مَوْزِعَ قَدَمَيَّ هَاتَيْنِ, اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے تردد نہیں تھا, اسے کیا تھا؟ یقین تھا, قطعیت کے ساتھ یقین تھا. اور جب کسی چیز کو قطعیت کے ساتھ جان لیا جاوے تو وہ علامت سے بڑھ کر کیا بن جاتا ہے؟ دلیل بن جاتا ہے. لہذا متاخرین فرماتے ہیں اس کو دلائل نبوت بھی کہا جا سکتا ہے, صرف علامت پر اکتفا نہیں کیا جا سکتا ہے. فَسَيَمْلِكُ مَوْضِعَ قَدَمَيَّ هَاتَيْنِ وَقَدْ كُنْتُ أَعْلَمُ أَنَّهُ خَارِجٌ وَقَدْ كُنْتُ أَعْلَمُ, اس بات کا تو مجھے اچھی طرح سے علم تھا, انہ خارجن کہ وہ آنے والے, کیا مطلب کہ آخری نبی آنے والے, اس کا تو مجھے اچھی طرح سے علم تھا. کتب سماویہ میں ان کے بارے میں ذکر ہے کہ حضرت عیسیٰ کے بعد جو نبی آئیں گے وہ آخری نبی ہوں گے اور ان کی علامتیں جو بیان کی گئی وہ آپ نے بیان. وَلَمْ أَكُنْ أَظُنُّ أَنَّهُ مِنْكُمْ, البتہ مجھے یہ گمان نہیں تھا کہ وہ تم میں سے ہوں گے, البتہ مجھے یہ گمان نہیں تھا کہ وہ تم میں سے. تو ہمارے شارحین فرماتے ہیں کہ اس نے یہ جملہ کہا کہ وَلَمْ أَكُنْ أَظُنُّ أَنَّهُ مِنْكُمْ, اس کا کیا مطلب؟ اس کے دو مطلب نکل سکتے ہیں. ایک مطلب یہ نکل سکتا ہے کہ مجھے ایسا گمان نہیں تھا کہ وہ بنو اسماعیل میں سے ہوں گے, مجھے ایسا گمان تھا کہ وہ بنو اسرائیل میں سے ہوں گے, ایک یہ کہا. اور دوسرا احتمال یہ ہے کہ چونکہ اہل مکہ یہ بالکل جاہل جٹ تھے, ان کو کچھ آتا نہیں تھا, اور اس زمانے میں سب سے رذیل لوگ سمجھے جاتے تھے, اب بتوں کی عبادت کرنے والے تو بہرحال, تو وہ یہ کہنا چاہتا تھا کہ ٹھیک ہے وہ آئیں گے بنو اسماعیل میں سے, ایسا تو مجھے لگتا تھا, لیکن تمہارے جیسے لوگوں میں آئیں گے اس کا یقین نہیں تھا مجھے. مجھے ایسا تھا کہ وہ آئیں گے بھی بنو اسماعیل میں بھی تو بنو اسماعیل جو طبع, جو ان لوگوں سے جن کے تعلقات تھے, جو ذرا مہذب ہے, ایسے لوگوں میں وہ آئیں گے, لیکن تم میں بالکل جاہل قسم کے لوگوں میں ان کی بعثت ہوگی, کہا اس کا تو وہم و گمان بھی نہیں تھا مجھے. لیکن ہوتا ایسا ہی ہے, جس کو جتنے بلندی تک پہنچانا ہوتا ہے اس کو اتنے نیچے سے اٹھایا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت, اسی لیے پاکستان کے سیرت پر بہت اچھا لکھتے ہیں پروفیسر محمد سلیم, انہوں نے ایک حیرت انگیز بات لکھی ہے, نہ کسی عربی کتاب میں میری نظر سے گزری اور نہ کسی اردو کتاب میں, لیکن انہوں نے لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ایسے زمانے میں ہوئی جس زمانے میں برائی اور شر اور باطل کی تمام ظاہری اور باطنی شکلیں وجود میں آ چکی تھی. کیسے زمانے میں ہوئی؟ جس زمانے میں برے عقیدے, برے اخلاق, برے اعمال, برے کردار, جتنی بھی شکلیں ہو سکتی تھی وہ ساری کے ساری شکلیں وجود میں آ گئی. اس زمانے میں آپ کی بعثت عمل میں آئی. کیوں؟ اس لیے کہ اگر برائی کی تمام شکلیں آپ کے بعثت کے زمانے میں نہ ہوتی تو آپ کا دین اکمال اور اتمام تک نہ پہنچتا. آپ کا دین اکمال اور اتمام, آپ کے دین کے کامل و مکمل ہونے کے لیے تمام شکلوں کا وجود میں آنا ضروری تھا, تاکہ جب تمام شکلیں آپ کے سامنے ہیں تو پھر ان میں سے ہر ایک کا حکم بیان کرنا یہ آسان ہو جائے, اور جب ہر ایک کا حکم ہو گیا تو اس کو کہیں گے الیوم اکملت لکم دینکم. کہا یہ اسی وقت ممکن تھا جب ساری کے سارے چیزیں کیا ہو چکی ہو وجود میں آ جائے. تو اس لیے فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس زمانے میں آپ کی بعثت عمل میں آئی وہ دنیا کا برائی کے اعتبار سے سب سے عروج پر پہنچا ہوا زمانہ تھا. اس سے زیادہ برائیاں نہ اس سے پہلے کبھی تھی نہ اس کے بعد کبھی ہوگی, انتہائی عروج پر. اسی لیے فلسفہ یونان یعنی مادی اور عقلی فلسفہ یہ بھی وجود میں آ چکا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 1000 سال پہلے. اس لیے کہ یہ طالیس ملتی اور بقرات اور سقرات اور جالینوس اور پالینوس اور پتہ نہیں کون کون سا نوس, تو یہ سارے کے سارے لوگ کب گزرے ہیں؟ قبل بعثت عیسیٰ بخمسین سنۃ, حضرت عیسیٰ کی بعثت سے 500 سال پہلے. تو حضرت عیسیٰ کی بعثت سے 500 سال پہلے, پھر حضرت عیسیٰ کی بعثت کے 500 سال کے بعد حضور تشریف لائے. تو یہ سارے فلسفے جن کے اوپر آج مغرب ناز کر رہا ہے, اور مغرب جس کو اپنا امام مانتا ہے,
और हमको ये कहता है कि ये लोग 1400 साल पहले की बात करते हैं, तो हम तो 1400 साल पहले की बात करते हैं, लेकिन आप तो 2400 साल पहले की बात करते हैं। आप कब की बात करते हैं? 2400 साल पहले की बात करते हैं, तो आप तो हमसे भी ज्यादा कदामत पसंद है, हम तो फिर भी 14 साल, आप तो और 1000 साल पीछे हमसे पिछले पहली बात करते हैं। तो इसलिए फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयासत के वक्त सब वजूद में आ चुका था। उनका ये 1.5 सफ़े का मजमून है, मैंने अलग कहीं पर निकाल के रखा है, मैं इंशाल्लाह कल लाकर दे दूंगा। उसको पढ़ने से ताल्लुक रखता है कि प्रोफेसर मोहम्मद सलीम साहब ने बड़े अजीब अंदाज में उसको समझाया, वो सारी बुराइयां और कौन कौन सी बुराइयां, किस किस ने उसको वजूद दिया माशरे में, उनको सबको बहुत सारी बुराइयों को क्या क्या उन्होंने जमा किया 1.5-2 सफ़े में। बहरहाल तो फरमाते हैं तो वलम अकुन अज़ुन्नु अन्नहु मिनकुम, लेकिन मुझे ये गुमान नहीं था कि वो तुम में से होंगे। फलौ अन्नी अअलम अन्नी अखलुसु इलैही लतजश्शमतु लिक़ाअहु। उसके बाद आगे कहता है फलौ अन्नी अअलम अन्नी अखलुसु इलैही, अगर मुझे यकीन के साथ इसका इल्म हासिल हो जाएगा, अअलमु फ़ेल मुज़ारे वाहिद मुतकल्लिम का सिगा, अगर मुझे यकीन के साथ इसका इल्म हासिल हो जाएगा, अखलुसु इलैही, तो मैं अपने आप को उनके लिए खालिस कर दूंगा, यानी किसके लिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लतजश्शमतु लिक़ाअहु, और उनकी मुलाकात के लिए शौक दर शौक पहुंच जाऊंगा। तजश्शमा या तजश्शमु तजश्शुमन, इसके माने आते हैं मशक्कत उठाकर शौक के साथ किसी जगह पर पहुंचना। यानी ये कहना चाहता था कि अभी आपके बारे में सब चीजें यकीन के साथ साबित नहीं हुई है, हालांकि हो चुकी थी, वो खुद ही कह रहा है, खुद उसके कलाम में तजाद है और तआरुज है, लेकिन वो कहते हैं ना जब नहीं नाचना है तो क्या बोलती है? आंगन टेढ़ा। अभी इसको ईमान लाना नहीं था, हजरत के ऊपर कुर्सी का भूत सवार था, उसको ये था कि भाई मुसलमान हो गया तो मेरा भी हाल वैसा ही होगा जैसा कि दहिया भी खबर लेकर आए। उसने दहिया को भेजा था अपने सबसे बड़े पॉप के पास, जिसको ज़ागातिर कहा जाता था, उसका नाम बयान किया जाता है ज़ागातिर, ज़ाद ग़ैन अलिफ ता या रा, ज़ागातिर का, ज़ागातिर को लोगों ने मार दिया, मुझे भी ये लोग क्या कर देंगे, मार लें। तो इसलिए बहरहाल वो बहानेबाजी करने लगा और कहा लो अन्नी आलम, अगर मुझे यकीन के साथ इल्म हो जाए, अन्नी अखलुसु इलै, तो मैं अपने आप को उनके लिए खालिस कर लूंगा। लतजश्शमतु लिक़ाअहु, और उनकी मुलाकात के लिए मशक्कत उठाकर शौक दर शौक पहुंचाऊंगा। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत में जो उसे लिखा था, आपने उसे कहा था अस्लिम तस्लम, आगे आ रहा है, हमारे मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि ये इस बात की तरफ इशारा था कि अगर वो इस्लाम ले आता तो हुजूर की इस दुआ की बरकत से उसका मुल्क भी बच जाता, उसकी बादशाहत भी बच जाती और उस वो मोमिन भी हो जाता, लेकिन वो इसे समझ नहीं सका। उसे ऐसा हुआ कि मेरे मुसलमान होने से मेरी बादशाहत क्या हो जाएगी, चली जाएगी। तो फरमाते हैं कि उसने ये बहानाबाजी की, जैसा कि मैंने कहा कि ये सुलह हुदैबिया के जमाने का वाकया, अगर ये इतना ही मुखलिस था, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक के ज़माने में वहाँ गए तो उस ज़माने में वो इस्लाम ला सकता था, इसलिए कि वो हयात था, मगर वो इस्लाम तो लाया नहीं। उसके बाद सन हिजरी 9 में मौत्ता के ज़माने में तो कहा कि उस वक्त तो वो 3 लाख की फौज लेकर आया, तो अगर वो सच्चाई था तो जाहिर से बात है उसे क्या करना चाहिए था, इस्लाम ले आना चाहिए था, और अगर इस्लाम न भी लाता तो इतनी बड़ी फौज के साथ लड़ने तो ना आता। इसीलिए हज़रत दहिया कल्बी फरमाते हैं कि दूसरी मर्तबा जब तबूक के मौके पर हज़रत दहिया कल्बी दोबारा उसके पास गए तो उसने तन्हाई में उनसे कहा कि हुजूर से कहना मैं इस्लाम ले आया, तो हुजूर ने कहा इन्नहु काज़िबुन, ये झूठा है, इस्लाम लाया नहीं। अब वो तो इस्लाम लाया नहीं, लेकिन यहाँ पर हमारे शारहीन हदीस के दरमियान इख्तिलाफ़ पाया जाता है कि हिरक़ल ये मुसलमान था या नहीं। हाफिज़ इब्न अब्दुल बर फरमाते हैं इन्नहु मुमिनुन, इसलिए कि उसने अपने ईमान की खबर दी थी, लेकिन जमहूर मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि इन्नहु लैसा बिमुमिनीन, क्यों? हुजूर ने कहा इन्नहु काज़िबुन, हुजूर ने साफ कह दिया कि भाई वो झूठा है, और उसके जितने भी उसने बाद में कारनामे अंजाम दिए 3-4 साल में,
حضور کی ملاقات کا موقع تھا اس کے پاس, سب کچھ تھا, وہ ساری چیزیں گواہی اس نے, بلکہ بڑے لشکر کے ساتھ مقابلے کے لیے آئے. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ کیا تھا؟ مومن اور مسلمان تھا. تو اس لیے جمہور نے امام ابن عبد البر کے سلسلے میں کہا کہ ابن عبد البر سے یا تو وہم ہوا ہے, یا ہو سکتا ہے بڑے آدمی ہے ابن عبد البر, تو لوگوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ آمنا کا مطلب ان کا یہ ہو کہ اس وقت تو اس نے تصدیق کر لی, لیکن وہ یہ نہیں چاہ رہے کہ بھائی وہ ایمان لے, کیونکہ ابن عبد البر جیسے آدمی بہت بڑے محدث ہے, تو کہا کہ ان سے اتنی بڑی غلطی ہو سکتی نہیں ہو. تو کہا ہو سکتا ہے کہ آمنا صدقہ کے معنی ہو, کہ اس تھوڑی دیر کے لیے اس نے حضور کی کہتی, لیکن اسلام لانے کے لیے اپنی زبان سے کلمہ شہادت کا پڑھنا ضروری ہے, اور اس کا کوئی ثبوت اس سے ملتا ہے نہیں. بلکہ زکاتر کو جب مار دیا تو اس کے بعد وہ اور ڈر گیا, اور اس نے ان سے کہا کہ میں اسلام لے آتا لیکن مجھے یہی ڈر ہے کہ میرے ساتھ ایسا ہی ہوا جیسا کہ زکاتر کے ساتھ ہوا. اسی لیے ایک اور روایت میں, عبداللہ بن شداد کی روایت میں, حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن شداد کی روایت میں اس سے زیادہ تفصیل ہے, اس تفصیل میں صراحت کے ساتھ اس بات کا ذکر ہے کہ اس نے کہا کہ میں اسلام لانا تو چاہتا ہوں مگر مجھے یہ ڈر ہے کہ میری قوم مجھے قتل کر دے گی. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ نہیں لایا. تو عبداللہ بن شداد کی روایت کو جوڑ کر ہمارے شارحین فرماتے ہیں کہ وہ اسلام میں داخل نہیں ہوا, لہذا اسے مسلمان کہنا یہ کسی صورت میں درست نہیں. ولو کنت عندہ, حالانکہ بات کیسی بیان کرتا ہے آگے, ولو کنت عندہ, اور اگر میں ان کے پاس ہوتا, لغسلت عن قدمیہ, تو ان کے پاؤں دھوتا. بعض روایت میں, عبداللہ بن شداد کی روایت میں حافظ ابن حجر فرماتے ہیں کہ اس میں یہ ہے, لتقبلت رأس لأتقبل رأسه وأغسل قدمیہ, کہ میں ان کے سر کو بوسا دیتا دوں گا اگر مجھے موقع مل گیا تو, اور میں ان کے پاؤں دھوں گا اپنے ہاتھ سے. لیکن کہتے ہیں کہ یہ صرف باتوں کا بتنگڑ تھا, اسی باتوں کا بتنگ, حقیقت سے اور حقیقت واقعہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام, اور ابھی وہ خود دیکھو, آپ نے دیکھا اس نے کتنی عجیب بات بیان کی آگے, آگے کیا کہا تھا اس نے ایمان کے بارے میں, کیا کہا, وَكَذَلِكَ الْإِيمَانُ حِينَ تُخَالِطُ بَشَاشَةَ الْقُلُوبِ, کہا کہ ایمان جب دل کے گہرائی میں داخل ہو جاتا ہے تو پھر وہ کسی صورت میں چھوٹتا, سب جانتا تھا تو بھیا مسلمان ہو جاتا نا, یہ سب ظہور فلقول غرورا کیوں کر رہا ہے, ادھر کی بات ادھر کی بات, اگر یہ ہوتا تو یوں کرتا, سب کر سکتا تھا وہ. لیکن فرماتے ہیں حافظ ابن حجر فرماتے ہیں کہ پتہ نہیں اس کی کون سی نیکی اللہ کو پسند نہیں آئی, اس کے لیے ہدایت کی توفیق نہیں لکھی, ما کتبت له ہدایت التوفیق, پتہ نہیں اللہ کو کون سی اس کی ادا ناپسند آئی کہ جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کو ہدایت کی توفیق سے کیا کیا, محروم کیا, اور اسے ہدایت مل سکی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اس کو اکیلے کو خط نہیں لکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ تقریباً 10 سرداران قبائل کبار اور 10 ملکوں کے بادشاہوں کو خط لکھا. حضرت دحیہ کلوی اس کے پاس گئے, حضرت حاطب بن ابی بلتعہ کو حضور نے مصر کی طرف بھیجا, حضرت عبداللہ بن حذافہ السہمی کو بھیجا, حضرت اعلیٰ ابن الحضرمی کو بحرین کی طرف بھیجا. تو ان سب لوگوں کو حضور نے صلح حدیبیہ کے موقع پر بھیجا. حضرات صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب تو ہمیں طاقت حاصل ہو گئی ہے, اب ہمیں اپنا پیغام بادشاہوں اور ان سرداران قبائل کی طرف بھیجنا چاہیے. جب حضور نے ان کے لیے خطوط تیار کرنے شروع کیے تو صحابہ نے کہا اس کے لیے خاتم کی ضرورت پڑے گی. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی یہ سکہ کیسا ہوتا ہے, دستخط کیسی ہوتی ہے؟ تو پھر حضرات صحابہ نے کہا کہ بھائی بادشاہ اسی وقت مانتا ہے جب اس کے اوپر آپ کا یا تو سکہ لگا ہوا ہو یا آپ کی دستخط ہو. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک انگوٹھی بنائی گئی, جس انگوٹھی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوتا تھا, مہر ہوتا تھا, آپ کی مہر ہوتی تھی, مہر نبوت ہوتی تھی, جس میں محمد الرسول اللہ لکھا تھا, محمد نیچے لکھا تھا, رسول بیچ میں لکھا تھا, اور اللہ اوپر لکھا تھا. اس طریقے سے لکھا تھا محمد الرسول اللہ اوپر کی طرف جاتے ہوئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خط لکھانے کے بعد اسی سے کیا کر لیتے تھے, اس کو آخر میں مہر لگا دیتے تھے, تو پھر وہ اتھنٹک ہو جاتا تھا اور وہ معتبر اور مستند ہو جاتا تھا. اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 10 لوگوں کی طرف, کل انشاءاللہ آپ کو بتایا جائے گا کہ کون سے 10 صحابی کن جگہوں اور کن علاقوں کی طرف گئے, اور ان میں سے کن کو ہدایت ملی اور کون ہدایت سے محروم رہے.